बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वॉइस ऑफ वसीम में आप सभी को खुश आमदीद। मोहतरम नाजरीन, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कौम लूत, जिन्होंने ऐसी बुराई ईजाद किया जो इनसे पहले दुनिया में किसी कौम ने नहीं किया था, ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और इनका क्या अंजाम हुआ, आज की हमारी मौजू इसी बारे में है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद साहिब का नाम हारान था, जो तारक के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के कदीम शहर उरा में हुई थी। इस शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुस्तन थे। दरअसल लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे, यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। चूँकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की वालिद बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटा बनाकर पाला था। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल थे। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसिब पर फैज़ हुए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मौजूदात हैं। आप जिस वक़्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता और खूब बारिश होती थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर सर रख कर सोते थे, उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहां हज़रत लूत अलैहिस्सलाम माबूस फरमाए गए। सदूम के आसपास 5 खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख से ज़्यादा थी। ये इलाके इंतहाई सरसब्ज और कुदरती खूबसूरत थे। यहाँ बागात की कसरत पाई जाती थी। लहलहाती खेतियाँ यहाँ की ज़रूरत से कहीं ज़्यादा थी। उर्दान, शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही सरखेज़ था। यहाँ तरह तरह के फल, अनाज, मेवा और जात कसरत से पाए जाते थे, और यही वजह थी कि आसपास के बस्तियों के लोग अपनी माशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए इन बस्तियों की तरफ आते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं थी। इनके ख्याल में इनके बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाजों और सब्जियों पर सिर्फ इनका ही हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरे बस्तियों के लोग उनके इलाके में आएं। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को आखिर यहाँ आने से कैसे रोका जाए, बल्कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनके महफिल में आया। अगर तुम इनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। इस अजनबी बुजुर्ग की बात उन लोगों ने गौर से सुनी। इब्लीस ने कहा, मैं कल बताऊंगा। दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत जवान लड़के के भैस में आया और उन्हें अपनी औरतों के बजाय मर्दों के साथ फ़ैले बद करना सिखाया। इब्लीस ने कहा, अगर तुम इन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं, तो ऐसा करो कि जब भी कोई शख्स तुम्हारे इलाके में आए तो तुम लोग ज़बरदस्ती उनके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह ये लोग इस बस्ती में आना छोड़ देंगे। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफैली इस कौम का दस्तूर बन गया था। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरान, सरदार, रूसाई, हर तबके में ये अमल फैल गई थी। भरे महफिल में ये लोग इस काम को करके खुश होते थे। कोई महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खास कर मुसाफिरों में से कोई अगर खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बना लेते थे। तलमूद में लिखा है कि अहले सदूम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सख्त, जालिम और धोखेबाज और बदफैल थे। कोई मुसाफिर इनके इलाके से बखैरियत नहीं गुजर सकता था। कोई गरीब इनकी बस्तियों से एक रोटी का टुकड़ा नहीं पा सकता था। बारहा ऐसा होता था कि बाहर का आदमी इनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता और ये लोग उसकी कपड़े उतार कर लाश को बरहना दफना देते थे। अपनी वादी को उन लोगों ने बाग बना रखा था, जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ एलानिया बदकारियां करते थे।
حضرت لوط نے انہیں توحید کی دعوت دی اور بدکاری کی اس عمل سے انہیں توبہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت لوط نے کہا، تم بے حیائی کیوں کرتے ہو؟ کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر لذت حاصل کرنے کے لیے مردوں کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم احمق لوگ ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام اہل سدوم کو دن رات نصیحت کیا کرتے تھے، لیکن قوم پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا، بلکہ وہ فخریہ انداز میں یہ کام کیا کرتے تھے۔ انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کا سمجھانا بھی برا لگتا تھا، لہٰذا انہوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر تم اسی طرح ہمیں برا کہتے رہے اور ہماری کاموں میں مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنی شہر سے نکال دیں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت و تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ نے ان کے اب تک اس کے بدترین فحاشی اور بدکاری کا باوجود انہیں ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے ایک دن کہا، اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے دراصل حضرت جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل تھے۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ حضرت لوط نے جب ان خوبصورت اور نو عمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے، اور انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کے قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھا لیا تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ اس نے آپ پر ایمان نہ لایا تھا اور وہ دراصل منافقہ تھی، وہ کافروں کے ساتھ لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دے دی کہ لوط کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط نے کہا، اے قوم والو، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے پاک اور جائز ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی ساختہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے، تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ قوم لوط کی اس بے شرمانہ جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک مبتلا ہو چکے تھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں بند کر دیا۔ اس بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ گھر کے دیوار پر بھی چڑھنے لگے۔ حضرت لوط اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ فرشتوں نے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یہ فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ اب بھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر پرزد تھے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان سب کے آنکھوں کے ڈھیل باہر نکل آئے اور بصارت ظاہر ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقتاً جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کو ہی نکل کر کھڑے ہو گئے۔ آپ کی بیوی بھی آپ کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور پھر قوم کے ساتھ عذاب کا شکار ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے بستی کو اپنے پر سے اٹھایا دیا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتے کے بھونکنے اور مرغے کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہو گئی۔ ہر پتھر پر مرنے والوں کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو ان کے سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والے یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نصب و نبود کر چکا تھا۔ قوم لوط کو کہ اس خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا،
جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس حصے میں کوئی مچھلی اور میڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتی، اور اسے بحیرہ مردہ کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ۔